اور حضور اگر کسی کو ایک اولاد ہو یا دو اولاد ہو تو اس کے بعد عورتیں جو ہے آپریشن کروا لیتی ہیں, تو اس معاملے میں کیا حکم ہے؟ آپریشن کروانا یعنی رحم نکلوا, آپریشن کر کے رحم نکلوا دینا, یہ حرام ہوا گناہ ہے کہ یہ اللہ کی بنائی چیز کو بگاڑنا ہے. قرآن پاک میں یہ واقعہ درج ہے کہ جب شیطان کو اللہ تعالیٰ نے اس کی شرارت کی وجہ سے اپنی بارگاہ سے نکال دیا تو اس نے اللہ تعالیٰ کو کئی دھمکیاں دی تھیں. ان میں سے ایک دھمکی یہ بھی دی تھی کہ وَلَا آمُرَنَّهُمْ فَلَا يُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ, اور وہ اللہ کے بندوں کو ضرور ضرور حکم دے گا تو وہ اللہ کی بنائی چیز کو بگاڑ دیں گے. تو آپریشن کر کے رحم نکلوا دینا بغیر کسی بیماری کے, یہ اللہ کی بنائی چیز کو بگاڑنا ہے جو شیطانی کام ہے اور حرام اور بد انجام ہے. اس لیے عورتیں اس سے بچیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں صحت دی ہے, اس لائق بنایا ہے کہ ان کے رحم میں بچہ پرورش پا سکے, تو یہ اللہ کی نعمت ہے, انہیں اس کا شکر کرنا چاہیے نہ کہ ناشکری کرنا چاہیے. جی.